میرے استاد جنہوں نے مجھے اس گیم پہ لگایا تھا جب بھی میں آیا ہوں ساتھ ہی آتے تھے سر وہ جم دی تھی جم جب ہمارے پاس جم نہیں تھی اس سے بری برکت وہ ہمارے بڑی جب ہمارے پاس جم نہیں تھی اس سے بڑی برکت وہ ہمارے بڑی جی تو ناظرین مولانا طارق جمیل صاحب نے ارشد ندیم کو اپنے گھر رات بلوایا اور ان کی پوری فیملی کو انوائٹ کیا کہ وہ آ کر کھانا کھا جائیں جی ہاں جس کو قبول کرتے ہوئے ارشد ندیم صاحب نے مولانا کا شکریہ ادا کیا مولانا صاحب نے بہت بڑی انعامی رقم بھی ارشد ندیم کے ہاتھ میں تھما دی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ خوش ہیں مولانا طارق جمیل صاحب مل کر اور انہوں نے پودا بھی لگایا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ویڈیو کے اندر